दिन से इमरान खान ना टूटा, ना झुका, ना बिका, ना बीमार हुआ, ना उसको मेडिसिन की ज़रूरत पड़ी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट पर सदर आरिफ अलवी से धोखा। सियासतदानों की जो इस वक्त इख्तियारात हैं और ताकत है वो ज़ीरो है। इमरान खान साहब को दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया है और उन पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। असद उमर साहब जो साबिक सेक्रेटरी जनरल हैं और शाह महमूद कुरैशी साबिक वज़ीर ख़ारजा भी गिरफ़्तार। हालात जो हैं मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अस्सलाम वालेकुम, आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं, मैं बिलाल अब्बासी हूँ। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में सियासतदान बेबस हैं, उनके इख्तियारात नहीं हैं, अदालतों के पास कुछ इख्तियारात नहीं हैं, वो जो समाअत करते हैं उन पर अमल दरामद नहीं होता। अदालत इलेक्शंस के जो 14 मई को इलेक्शन होने थे पंजाब में, उस पर अमल दरामद नहीं करवा सकी और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट। हालात इस वक्त ये हैं कि जो ताकतवर लोग हैं उनके इशारों पर सब कुछ हो रहा है। सदर आरिफ अलवी के साथ भी बहुत बड़ा धोखा हो गया है। सदर आरिफ अलवी साहब के साथ जो धोखा हुआ है उसमें उन्होंने आज वजाहत भी की है और कौम से माफ़ी भी मांगी है। ये बताता चलूँ कि सदर आरिफ अलवी साहब कहते हैं कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट पर दस्तखत नहीं किए, जैसा कि खुदा मेरा गवाह है, मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मुअस्सर बनाया जा सके। मैंने अपने अमले से कई बार तस्दीक की कि वो वापस जा चुके हैं, यकीन दिलाया गया जी वो वापस हो चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरे अमले ने मेरी मर्जी और हुक्म को मजरू किया। जैसा कि अल्लाह सब जानता है वो माफ़ कर दे मुझे, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी का तलबगार हूँ जिनको इन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत सज़ा होगी। नाज़रीन, हालात ये हैं, सदर पाकिस्तान जो सुप्रीम कमांडर होते हैं रियासत के, वो बेबस हैं। उनका जो डेजिग्नेशन है, उनका ओहदा है, एक मजाक बन के रह गया है। सदर पाकिस्तान की मर्जी के बगैर बिल पास हो गए हैं और मुकदमा भी दर्ज हो गया है शाह महमूद कुरैशी पर, असद उमर साहब पर, इमरान खान साहब पर, उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया है। आपको बताता चलूं, ये आर्मी एक्ट वो है कि किसी भी सिविलियन का आर्मी की अदालतों में ट्रायल हो सकता है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट किसी भी शख्स पर लग सकता है। नाज़रीन, हालात ये हैं इस वक्त कि हुकूमतें बेबस हैं। अभी जो निगरान हुकूमत आई है उसने 15 माह की जो PDM की हुकूमत की रही सही कसर थी, आते ही उन्होंने पेट्रोल महंगा कर दिया, महंगाई और ज़्यादा हो गई। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बचे हुए रहनुमा थे जिन पर रेड्स नहीं हुए थे, जिनको गिरफ्तार नहीं किया था, या जो जिन्होंने बयानात नहीं दिए थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। और जो निगरान वज़ीर आला हैं उन्होंने भी ये कहा है कि हम 9 मई के जो करदार हैं उनका पहले सबसे जिन्होंने फौजी तनसीबात पर हमला किया है उनका फौजी अदालतों में ट्रायल होगा। नाज़रीन, इमरान खान साहब के साथ इस वक्त जो है नारवा सलूक किया जा रहा है। इस वक्त वो अटक जेल में हैं और बैरक नंबर 3 में उनको रखा गया है और ट्विटर पे टॉप ट्रेंड चल रहा है। अपनी गाड़ियों पर, बाइक्स पर, रक्षा चिंची पर कैदी नंबर 800 और ट्विटर पे कल टॉप ट्रेंड रहा है कैदी नंबर 802। और आपको बताता चलूं, इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की मुलाकात एक बार हुई है, यानी कि उनकी मिसेस जो हैं बुशरा बीबी की मुलाकात हुई है, उनके वकील से उमर न्याजी साहब से मुलाकात हुई है। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं आज़ादी की जंग लड़ रहा हूं, मुझे ये 1000 साल भी जेल में रख लें तो मैं डील नहीं करूंगा। इसके अलावा आपको बताता चलूं, आप खुद आज देख लें, 5 अगस्त को इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया और आज हो चुकी है जी 20 अगस्त, यानी कि 15 दिन से इमरान खान साहब गिरफ्तार हैं। जो रवायती सियासतदान होते हैं जिनको जागीर में, जिनको इनहेरिटेंस में मिलती है सियासत वरासत में, वो तो हॉस्पिटल चले जाते हैं जेलों से होकर। इमरान खान साहब अभी तक बीमार नहीं हुए, उन्होंने बीमारी का बहाना नहीं किया, उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे दवाइयाँ ला के दो, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं
مجھے ہاسپٹل شفٹ کیا جائے. 15 دن سے عمران خان صاحب کے جو عزائم ہیں بہت مضبوط ہیں. عمران خان صاحب کے بینوئی حفیظ اللہ نیازی عمران خان صاحب کے سخت ناقد ہیں. ناقدین میں سے ایک ہیں. عمران خان صاحب پر انہوں نے سب سے زیادہ تنقید کی, لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو جیل میں رکھ کر یہ نہیں توڑ سکتے. اور 15 دن سے عمران خان نہ ٹوٹا, نہ جھکا, نہ بکا, نہ بیمار ہوا, نہ اس کو میڈیسن کی ضرورت پڑی. ریاست کی ساری طاقتیں, نگراں حکومت, پی ڈی ایم کی جو جماعتیں تھی, ایک عمران خان صاحب کو بیک فٹ پہ کرنے کے لیے, الیکشن سے سائیڈ لائن کرنے کے لیے, ان کا پاپولیرٹی گراف نیچے کرنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں. ریاستی اداروں کا استعمال ہو رہا ہے, لیکن ابھی تک عمران خان جیل میں بھی ہے, لیکن وہ ڈٹا ہوا ہے. ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ اسی طرح ٹرینڈز بنا رہی ہے. 22 تاریخ کو عمران خان صاحب کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس لگا ہے, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو عمران خان صاحب کی گرفتاری ہے غیر قانونی ہے, سزا کو معطل کیا جائے. اگر مجھے نہیں لگتا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اتنا جلدی عمران خان صاحب کو ریلیف دے گا. اگر عمران خان صاحب کو کسی عدالت سے ریلیف مل بھی جاتا ہے تو عمران خان صاحب کے 15 مقدمات میں ضمانت کینسل ہو گئی ہے. القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان صاحب کا 30 دن کا ریمانڈ ہو سکتا ہے. سب سے خطرناک جو مقدمہ ہے عمران خان صاحب پر جو ایف آئی اے نے کیا ہے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت, ان کو اس میں عمران خان صاحب کو 2 سال سے لے کر 14 سال تک سزا ہو سکتی ہے اور سزائے موت بھی ہو سکتی ہے. خان صاحب پر مقدمات کی تو بھرمار ہے, لیکن جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ سابق وزیر خارجہ ہیں, ان کو بھی گرفتار کر لیا ہے. اسد عمر صاحب کو بھی گرفتار کر لیا ہے. اسلام آباد وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی, اور سابق سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف اسد عمر صاحب کو ایف آئی اے نے گرفتار کر کے ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر منتقل کیا. اسد عمر صاحب کو آج گرفتار کیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کو گزشتہ روز انہوں نے پریس کانفرنس کی اسلام آباد پریس کلب میں, اس کے بعد وہ گھر گئے تو ایف آئی اے کے اہلکاروں نے ان کو گرفتار کیا, ہیڈ کوارٹر منتقل کیا. آج جو ڈیوٹی مجسٹریٹ تھا 1 دن کا ریمانڈ دیا انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کا, اور ایف آئی اے کے اہلکاروں نے 14 دن کا ریمانڈ طلب کیا تھا, اور یہ کہا کہ آج تو ڈیوٹی مجسٹریٹ ہیں, کل شاہ محمود قریشی صاحب کو متعلقہ جج صاحب کے سامنے پیش کیا جائے. اور آج سب سے بڑی ہیپننگ تب ہوئی جب صحافیوں کو اور غیر متعلقہ جو وکلا تھے کمرہ عدالت میں ڈیوٹی مجسٹریٹ کے, وہاں سے ان کو نکال دیا گیا. جب شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش کیا گیا, جو پروسیکیوٹر تھے ایف آئی اے کے, انہوں نے کہا کہ یہ جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہوا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا, اس پہ ہم ان کیمرہ بات چیت کریں گے کہ صحافیوں کو اور غیر جو متعلقہ شخص ہیں ان کو نکال دیں عدالت سے. تو پھر جج صاحب نے کہا کہ جو ان ریلیونٹ لوگ ہیں وہ عدالت سے باہر چلے جائیں اور صحافی بھی باہر چلے جائیں. عمران خان صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب اور اسد عمر صاحب پر جو مقدمہ درج ہوا ہے اس کیس میں عمران خان صاحب کو زیادہ سے زیادہ سزا بھی ہو سکتی ہے. یہ جو کیس ہے ایف آئی اے نے درج کیا ہے, جو دفعات لگائی گئی ہیں 1923 کے تحت جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے تحت سزا جو ہے وہ ہوگی. اس میں عمران خان صاحب کو 2 سال سے لے کر 14 سال تک, شاہ محمود قریشی صاحب کو, اسد عمر صاحب کو سزا ہو سکتی ہے, اور اس میں یہ جو ہے ڈیتھ سینٹنس یعنی کہ سزائے موت بھی ہو سکتی ہے. وہ عمران خان صاحب کے سابق پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان صاحب, 1 ماہ سے زیادہ وہ لاپتہ رہے. اس کے بعد انہوں نے مجسٹریٹ صاحب ہیں ان کے سامنے بیان ریکارڈ کیا, پھر ایف آئی اے کے ہیڈ کوارٹر میں جا کر انہوں نے بیانات قلم بند کروائے اور یہ کہا کہ جو سائفر آیا تھا وہ عمران خان صاحب نے اپنی سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے. یہ اس کے علاوہ ایک انٹرنیشنل میڈیا کی نے یہ سائفر اپنی اخبار پہ, اپنی ویب سائٹ پہ بھی چھاپا ہے. دستاویزات ہوتی ہیں وہ چند لوگ دیکھ سکتے ہیں, چاہے وزیر خارجہ ہوں, وزیر اعظم ہو یا پرنسپل سیکرٹری ہوں, لیکن یہاں پر عمران خان صاحب پر الزام یہ ہے کہ انہوں نے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. اور خان صاحب سے پوچھا گیا تھا کہ یہ کہاں پر ہے, کیونکہ جب حکومت بدلی تو اس کو وہاں وزیر اعظم ہاؤس سے سائفر نہیں ملا. اصولی طور پر یہ قانون کے مطابق ہوتا ہے کہ جو وزیر اعظم کے پاس چیزیں ہوتی ہیں, چاہے کوئی بھی سائفر وغیرہ آیا ہو, کوئی بھی لیٹر آیا ہو, وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہی رہتا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے کہا یہ مجھ سے گم ہو گیا ہے. عمران خان صاحب شکنجے میں ہیں, بھرپور طریقے سے چاروں اطراف سے ان کو جکڑا گیا ہے. ان کا اب فوراً باہر نکلنا بہت مشکل ہے. الیکشن 2023 میں نہیں ہو رہے. شاہ محمود قریشی, اسد عمر صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ہیڈ آف سٹیٹ تھے صدر عارف الوی, ان کی بے بسی, ان کی بے اختیاری, ان کے عہدے کی بے توقیری,
تو آج دیکھ لی 24 کروڑ عوام نے، اور یہ ہے پاکستان میں آئین، یہ ہے قانون کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے۔ عدالتوں نے 6 وزراء اعظم کو سزائیں دی، لیکن کسی طاقتور شخص کو وہ عدالت کے احاطے میں نہیں بلا سکتے۔ یہ ہے اس ملک میں قانون، اس ملک میں آئین۔ اور جو پاکستان کے موسٹ پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں عمران ریاض خان، 101 دن سے لاپتہ ہیں، ان کو کسی عدالت میں نہیں پیش کیا گیا۔ 20 سے زیادہ دفعہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ امیر بھٹی صاحب نے کہا کہ عمران ریاض خان کو پیش کیا جائے۔ پولیس جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ ناکام ہوئے ہیں۔